دور وادی میں دودھیا بادل، دور وادی میں دودھیا بادل چھپ کے پروت کو پیار کرتے ہیں، دل میں ناکام حسرت لے کر ہم تیرا انتظار کرتے ہیں. میں بلانے جا رہا ہوں اسٹیج پر ایک بہت ہی خوبصورت بچہ، بہت خوبصورت آواز کا مالک، گندھرو سے باقاعدہ وہ ٹریننگ لے رہا ہے کلاسیکل. آنے سے اس کے آئے بہار، جانے سے اس کے جائے بہار. فلم جینے کی راہ، آنند بخشی صاحب کا یہ گانا لکھا ہوا تھا، لکشمی کانت پیارے لال نے اس کی دھن بنائی تھی، جتیندر تنوجا سنجیو کمار اس کے خاص اداکار تھے. دیپانشو سنانے جا رہا ہے آنے سے اس کے آئے بہار. We'll be right back.
सी।